السلام علیکم اور بہت بہت شکریہ حافظ اوکاری نعمان حسینی صاحب. آداب عرض ہے آپ سب کو. باران رحمت میں 15ویں روزے پر استقبال کرتے ہیں ہمارے تمام خالصین. ماشاءاللہ ماشاءاللہ آدھا مہینہ گزر چکا ہے, 15واں روزہ ہے, اور آج کے شو کے آغاز کرنے سے پہلے آپ سب کو بہت بہت مبارکباد دیتے ہیں. جنت کے نوجوانوں کے سردار امام حسن علیہ السلام کی آج ولادت ہے, آپ سب کو تہ دل سے بہت بہت مبارک ہو. نتاشا, خیر مبارک. بالکل خواتین و حضرات, انسان چاہے جتنا ہی گنہگار کیوں نہ ہو, توبہ کے دروازے اس کے لیے دے, اور جیسے کہ ہم سب جانتے ہیں یہ دوسرا عشرہ جو چل رہا ہے مغفرت کا عشرہ, توبہ کرے اور اپنے رب کو راضی کرنے کی فکر میں رہے, کیونکہ ہم چلتے پھرتے جانے انجانے. ایک بہت خوبصورت بات میں نے پڑھی, کائنات میں کوئی اتنی شدت سے کسی کا انتظار نہیں کرتا جتنا اللہ اپنے بندے کی توبہ کا انتظار کرتا ہے. واہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. یعنی اللہ اسی انتظار میں ہوتا ہے دنیا پیدا کرتا ہوں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. کیا پھر بھی ہم توبہ کرتے ہیں؟ کیا ہم سونے سے پہلے سب کو معاف کر کے سوتے ہیں؟ کیا ہم انسانوں سے اپنے کیے کی معافی مانگتے ہیں؟ یہ سب اعمال اللہ کو بے حد پسند ہے, اور انہی اعمال میں نہ پیسہ خرچ ہوتا ہے اور نہ ہی وقت. آج کا ہمارا موضوع ہے توبہ اور مغفرت. کن کن لوگوں کی توبہ فوراً قبول ہو جاتی ہے, کن لوگوں کی توبہ قبول نہیں ہوتی, بالکل. اور توبہ غسل کی مانند ہے, جتنی بات کی جائے روح اتنی ہی پاکیزہ اور نکھرتی چلی جاتی ہے. اس لیے جتنا ہو سکے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اپنا معمول بنا لیجئے کہ توبہ کرتے رہیں اور چھوٹی چھوٹی نیکیاں کرتے رہیں, کیونکہ ہمارے لیے نیکی شاید بہت چھوٹی ہو جو ہم کرتے ہیں, لیکن ایسی چھوٹی چھوٹی نیکیاں
مغفرت کا وسیلہ بن جایا کرتی ہیں۔ آمین آمین۔ اور انسان کو چاہیے کہ صرف اپنے لیے نہیں ہیں، ان سب کے لیے مغفرت کا ذریعہ بنے۔ ایک خوبصورت بات جس سے میں چاہوں گی کہ ہماری ٹرانسمیشن کا آغاز ہو، اللہ تعالیٰ کے نزدیک نوجوان انسان کی توبہ کرنا بہت افضل ہے، اور جب بھی کبھی کوئی نوجوان توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتے ہیں۔ اور اسی خوبصورت بات کے ساتھ پاکستان میں اور پاکستان سے باہر جہاں جہاں ہماری یہ ٹرانسمیشن باران رحمت دیکھی جا رہی ہے، میری طرف سے اور آج انٹرٹینمنٹ کی پوری ٹیم کی طرف سے اور میری طرف سے 15 روزہ اور امام حسن علیہ السلام کی ولادت، سب کو بہت بہت مبارک ہو، بہت مبارک ہو آپ سب کو۔ مغفرت کا اشرہ چل رہا ہے اور آپ جانتے ہیں کہ ہمارا آج کا ٹاپک بھی توبہ اور مغفرت ہے۔ ہم بڑھیں گے، اپنے اپنا سوال کر سکتے ہیں، لیکن اس سے پہلے ہم بڑھ رہے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کی طرف۔ اور بریک سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ ہماری اس ٹرانسمیشن میں ہم اسپانسر کیا ہے کوکا کولا اور سرف ایکسل نے۔ ویل ٹیک اے شارٹ بریک ہیئر، پلیز اسٹے ود اس۔ کہا کہ تیرے اللہ کے رسول جناب یحییٰ فرماتے ہیں کہ تو کس طرح بہکاتا ہے، کہتا ہے تین لوگ ہیں اللہ کے رسول جن کو بہکا نہیں سکتا، میں مختصر آ رہا ہوں جلدی جلدی اس پہ، کہ ایک تو معصوم اللہ کے رسول اور آئمہ طاہرین، میں ان کو بہکا نہیں سکتا، دوسرے وہ لوگ جو میرے ہاتھ میں گیند بنے ہوئے ہیں، کبھی ادھر پھینکتا ہوں کبھی ادھر پھینکتا ہوں، وہ میرے شیطان کے میرے ابلیس کے جال میں ہیں، تیسرے وہ لوگ میرے لیے سب سے زیادہ مشکل ہیں کہ جو میرے کہنے پر گناہ کرتے ہیں فوراً ہی تائب ہو کے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتے ہیں، اللہ کہتا ہے ان کی توبہ مجھے سب سے زیادہ پسند ہے تو جو گناہ کر کے فوراً میری طرف رجوع کرتے ہیں۔ توبہ کا مطلب ہے رجوع کرنا، اپنے پروردگار کی طرف پلٹ جانا۔ نہیں مگر پھر اگر دوبارہ وہی گناہ کرنا تو دیکھیے، ایک دفعہ کی معافی ہے، دو دفعہ کی معافی ہے، تین دفعہ کی معافی ہے، اگر تم تین دفعہ یا چار دفعہ تم کنٹینیو ہو، توبہ کا اور رجوع کا جو سب سے بڑا چیز ہے کہ ایک دفعہ گناہ کر کے اس سے تائب ہوئے، دوبارہ وہ گناہ نہیں کرنا، اس کا پروردگار کی بارگاہ میں۔ ڈاکٹر صاحب کہنا تو بڑا آسان ہے اور یہ تو آئیڈیلسٹک زندگی میں ہم کرتے ہیں، لیکن گنہگار تو ہم سب ہیں، اتنے سٹرونگ ہم کبھی ہو نہیں سکتے۔ جب ہمیں پتہ ہے کہ اللہ رحمان اور رحیم ہے تو کبھی کبھی ہمارے ذہن میں یہ بات بھی آتی ہے کہ ٹھیک ہے اگر ہم اس عمر میں گنہگار ہیں اور اگر گناہ بھی مانگ لیں گے اس کا کیا؟ دیکھیں میں آپ سے اس کروں کہ پہلے تو میں تائید کروں گا آغا صاحب کی، انہوں نے صحیح فرمایا، ایسا ہی ہے، توبۃ النصوح ہونی چاہیے۔ شکریہ۔ ایسی توبہ کہ جس کے عزم کے ساتھ توبہ ہو کہ اللہ میں گناہوں کی طرف دوبارہ پلٹ کر نہیں جاؤں گا۔ جی بالکل۔ لیکن انسان تقاضے بشری سے بار بار گناہ کر بیٹھتا ہے، بے شک ہم تو چلتے پھرتے گناہوں کے اسباب ہمارے چاروں طرف موجود ہیں، لہٰذا وہ آئیڈیل زندگی جو مومن کی بتائی گئی وہ آج کے دور میں گزارنا بہت مشکل ہے، قریب قریب ناممکنات میں سے ہے۔ لہٰذا انسان جو تو سانس کا آنا اور جانا، یہ بھی میں سمجھتا ہوں گناہوں کی آمیزش کے ساتھ، جس طرح پولوشن کی آمیزش ہے اسی طرح ہمارے معاشرے میں گناہوں کی بھی آمیزش ہے، لہٰذا بڑا مشکل ہے، لیکن انسان کو اللہ کی بارگاہ میں ہر وقت توبہ اور استغفار کرتے رہنا چاہیے۔ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم دن میں 100 مرتبہ استغفار گناہوں سے معصوم تھے، لیکن آپ کا استغفار کرنا امت کی تعلیم کے لیے بھی تھا، اور نبی جب استغفار کرتا ہے تو اس کے درجوں کو اللہ مزید بلند کر دیتا ہے، لہٰذا گناہ تو ہے نہیں، درجے اللہ ان کے بلند کر دیتا ہے۔ لہٰذا ہمیں بھی ہر وقت اللہ سے توبہ کرنا چاہیے۔ ایک حدیث مبارک ہے کہ ایک شخص گناہ کرتا ہے، واپس پلٹ کر آتا ہے، پھر اللہ سے معافی مانگتا ہے، تواب مانے پلٹ کر آنا، توبہ کرنے پلٹ، جس طرح آغا صاحب نے فرمایا، پھر گناہ کی طرف چلا جاتا ہے، پھر پلٹ کر آتا ہے، فرشتے کہتے ہیں اللہ یہ بڑا متمرد ہو گیا ہے، یہ بہت زیادہ سرکش ہو گیا، یہ بار بار گناہ کرتا ہے پھر توبہ کے لیے آ جاتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ اے فرشتو، یہ بار بار توبہ کے لیے اس لیے تو آ جاتا ہے کہ اس کا یقین ہے کہ میرا ایک رب ہے جو اتنا رحمان ہے، ہر دفعہ معاف کرنے پر معاف کر دیا کرتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو اللہ کی رحیمی کا ایک انداز یہ بھی ہے، کیا کیا، لیکن غافر الذنبی وقابل التوب، شدید العقاب بھی، بے شک۔ لہذا ہر وقت گناہوں میں شامل مت ہو کہ اللہ کے عذاب سے ڈرنا بھی حق ہے، یہ بھی توبہ کے ایک انداز ہے۔ الندم والتوبہ، ندامت ہی توبہ ہے، اور ندامت اس وقت ہوتی ہے جب انسان گناہوں کی طرف جائے، اسے حیا آئے، شرم آئے، اس کا مطلب یہ کہ آپ کے اندر ایمان کی حرارت موجود ہے۔
کوئی اورفیسس ہے جہاں سے نور ایمانی نکل کر آپ کے ضمیر کو دستک دے رہا ہے, نہیں یہ گناہ کی طرف جا رہا ہے, ادھر مت جانا. جب تک یہ مادہ باقی ہے اللہ توبہ قبول کرتا رہے گا. سبحان اللہ. لیکن جس وقت آپ نے گناہوں پر اصرار کیا, وہ احساس ختم ہو جائے اور آپ کی نوکنگ نہیں ہوئی, آپ کے اندر سے کوئی آواز نہیں ہے ضمیر نام کی, اور آپ گناہ کا رہے کہ اب تو ان گناہوں کا احساس ہی نہیں ہو رہا, ندامت کا احساس نہیں ہو رہا, اس کا مطلب یہ ہے کہ اب توبہ کے دروازے تقریباً بند ہو چکے ہیں. لیکن پھر بھی اللہ بڑا رحمان ہے, رحیم ہے, وہ ہر وقت توبہ قبول کر لیا کرتا ہے. وہ آپ نے حدیث مبارک سنی ہوگی, ریئلائزیشن پر ڈیپینڈ کرتا ہے, ریئلائزیشن پہ. توبۃ النصوح ہے یہی, اللہ ہر عالم میں توبہ قبول کرتا ہے. حتیٰ کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی, اے رب کریم میری امتی آخری وقت سکرات موت میں بھی اگر استغفار کرے تو تو اسے بھی معاف کر دے. لہٰذا اللہ نے اس دعا کو بھی قبول کیا ہے. تو اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو بلکہ سچے دل کے ساتھ توبہ کرے, اور یہ بھی دعا مانگے کہ اللہ میں نے توبہ کر لی, توبہ پہ قائم کرنا یہ تیرا. میں نے بلند کیا نا, اب میں بار بار اس کی تکرار کر رہا ہوں, کیا مجھے شرم نہیں آئے گی؟ پروردگار کتنی دفعہ تیرے سامنے یہ کلمات بلند کروں میں؟ اب ایک وقت وہ آئے گا کہ یہ کلمات بلند کرتے ہوئے بھی مجھے شرم آنے لگے گی کہ میں تو اپنے گناہوں سے, ان لغزشوں سے میں تو باز ہی نہیں آ رہا. بار بار اس کی بارگاہ پہنچتا ہوں, میری نظر جو پھر اٹھنی بند ہو جائے گی. یہی شرم بھی توبہ ہے, یہ شہیا ہونی چاہیے. اتنا سینس رکھیں ہم کتنی دفعہ. اچھا آغا صاحب یہ بتائیے کہ جن کے ماں باپ اب اس دنیا میں نہیں ہیں, کیا ان کے لیے آپ نماز مغفرت اولاد پڑھ سکتی ہے؟ کیا یہ طریقہ صحیح ہے؟ اور اگر صحیح ہے تو اس کا طریقہ کیا ہے, ہم کس طرح سے کر سکتے ہیں؟ دیکھیے ایک ہے ثواب جاریہ, ایک ہے عذاب جاریہ. یہ دو چیزیں سمجھ لیں ہمارے سننے والے بھی. عذاب جاریہ وہ ہے کہ جو تم گناہ کر رہے ہو اس گناہ میں وہ لوگ جو تمہیں دیکھ کر اس گناہ میں مبتلا ہو رہے ہیں, تمہارے مرنے کے بعد اگر وہ گناہ جاری رہے گا, جیسے حابیل نے پہلا قتل کیا, آج تک جو قتل ہوتا رہے گا وہ اس کے اکاؤنٹ میں جاتا رہے گا. بے شک اسی طرح سے ثواب جاری ہے. جو جو نیک عمل تم کرتے ہو, تمام انبیاء تمام جانے کے بعد بھی اس میں تمہارے اجر تمہیں ملے گا. اسی طرح سے ماں باپ کا ہے. ماں باپ کی اگر کوئی چیز رہ گئی ہے, جیسے آپ نے فرمایا کہ جیسے ان کا روزہ یا حج یا زکوٰۃ کوئی چیز رہ جاتی ہے, تو آپ سبت اکبر پہ ہیں, سب سے بڑے بیٹے پہ ہمارے یہاں یہ فرض ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کی جو نمازیں ہیں روزے ہیں ان سب کو وہ ادا کرے, وہ ماں باپ دیا دے یا جو بھی ہے. میں اس پہ ایک لطیف نقطہ دینا چاہ رہا ہوں ڈاکٹر صاحب. پروردگار کے لیے کہتے ہیں کہ وہ عادل ہے, بے شک وہ عادل ہے, جہاں وہ وعدہ لا شریک ہے وہاں وہ عادل بھی ہے. جی تو جناب میں نے ایک صاحب سے پوچھا, میں نے قبر میں ہمارا کسی کا انتقال ہوا, ہم نے قبر میں اس کو اتارا, قبر میں اتارنے کے بعد فوراً ہی اس کا حساب کتاب کیوں نہیں ہو جاتا, جنت دوزخ کا فیصلہ ہو جائے؟ بولا نہیں, اللہ عادل ہے, وہ تمہارے مرنے کے بعد تمہاری روحوں کو محفوظ رکھتا ہے. اس وجہ سے رکھتا ہے کہ اولاد جو کار خیر ادا کرتی رہے گی وہ بھی ماں باپ کے اکاؤنٹ میں جاتا رہے گا. واہ واہ واہ, اکاؤنٹ میں جاتا رہے گا. ماں باپ کے روزے محشر اس اکاؤنٹ کو کھولوں گا. ایسے نہیں کہ وہیں چیپٹر بند ہو گیا. اس لیے رسول اللہ نے فرمایا نا کہ میری امت امت مرحومہ ہے. یہ لقب ہے, یہ رسول نے اپنی امت کو لقب دیا امت مرحومہ. مرحومہ کا معنی رحم کی ہوئی. فرمایا رسول اللہ اس کا معنی کیا؟ فرمایا کہ رحم اس طرح کی ہوگی کہ یہ انتقال کر جائیں گے, ان کے پیچھے ان کی جب تک ان کے لیے دعائیں مانگتے رہے گی, گناہ دھلتے رہیں گے, اور جب یہ قبر سے اٹھیں گے تو اس طرح گناہوں سے پاک ہوں گے گویا آج ہی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے ہیں. تو یہ امت مرحومہ. تو اس میں جو حقوق اللہ اللہ کی شان ہے وہ معاف کر دے, حقوق العباد کا معاملہ الگ ہے, لیکن امت مرحومہ قرار دیا گیا. اور آپ نے جو سوال کیا کہ اولاد مغفرت کرے, بے شک کرے, یہ انبیاء کی سنت ہے. رب اغفر لی ولی والدی ولی من دخل بیتی مؤمنا من المؤمنات. حضرت نوح علیہ السلام دعا مانگتے ہیں کہ اللہ میرے والدین کو بخش دے, جو میرے گھر میں داخل ہو جائے اس کو بخش دے. اور پھر ہم ہر نماز میں یہی تو دعا مانگتے ہیں. رب بھی جان لے. السلام علیکم, ویلکم بیک. آپ آ چکے ہیں واپس باران رحمت رمضان ٹرانسمیشن میں, اور یہ ٹرانسمیشن سپانسر کی ہے کوکا کولا اور سرف ایکسل نے. کوکا کولا ہمیں دے رہا ہے اس سال مدد کرنے کا موقع, اور ہم مثال مدد کریں گے عیدی کی, کیونکہ عیدی نے انسانیت کے لیے بہت کچھ کیا. اور سرف ایکسل کہتا ہے کہ روزانہ کیجئے ایک نیکی, اور ٹاپک ہے جی ہمارا آج کا توبہ اور مغفرت. تو بڑھوں گی میں آغا نادر صاحب آپ سے یہ پوچھوں.
امید توبہ کرنے کے طریقے تو سب سے بڑی یہ ہے, سب سے پہلے یہ ہے کہ آپ نے جو گناہ کیا ہے, جو غلطی کی ہے, پہلے اس پہ آپ نادم ہوئیے. جب انسان اپنے اپنے کام پہ یا اپنے گناہ پہ یا اپنی غلطی پہ نادم ہوتا ہے تو اس کے دل میں ایک احساس پیدا ہوتا ہے شرمندگی کا احساس, رجوع کرنے کا کہ میں اپنی رب کی طرف پلٹوں, میں نے معاف کرے. تو سب سے بہترین وقت تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پروردگار کی واجب عبادت کو ادا کرنے کے بعد وہیں مصلے پر. ایک روایت میں آپ کو سناؤں, ڈاکٹر صاحب میری تائید فرمائیں گے, مولا کائنات علی ابن ابی طالب کو ایک صحابی نے دیکھا کہ آپ جو ہیں نماز پڑھ رہے ہیں, کافی دیر ہو گئی سجدے میں تھے, سجدے سے سر نہیں اٹھا رہے آپ. جب بہت دیر ہو گئی تو وہ گھبرا گیا کہ ایسا لگ رہا ہے جیسے ایک چادر پڑی ہوئی ہے اور صرف مجھے گریا کی آواز آ رہی ہے اور کچھ نظر نہیں آ رہا. جب مولا کائنات علی ابن ابی طالب پروردگار کی بارگاہ سے سر اٹھاتے ہیں تو سجدہ گاہ اتنی گیلی ہوتی ہے آپ کے آنسوؤں سے. واہ امیر المومنین, آپ اتنی گریا کرتے ہیں سجدے میں؟ تو آپ نے پلٹ کے کہا کہ کیا وہ اس قابل نہیں کہ میں اس کی بارگاہ میں شکر ادا کرنے کے لیے آنسو بہاؤں؟ سبحان اللہ, اس نے مجھے اس مقام دیا, اس مقام پہ اس کا شکر ادا کرنے کے لیے میرا کوئی سجدہ ایسا نہیں ہوتا جو پروردگار کی بارگاہ میں یہ آنسوؤں سے میری سجدہ گاہ گیلی نہ ہو. تو بندہ یہ دیکھے کہ جس وقت اس کی بارگاہ میں وہ خشوع و خضوع کے ساتھ توبہ کر رہا ہے, استغفار کر رہا ہے, تسلیم کر رہا ہے, پروردگار میں گناہگار بندہ ہوں, بہکانے میں آیا جی, لوگوں کے شیاطین کے جو بھی کرپشن میں اس میں آیا, پروردگار تو جانتا ہے میں تجھ سے توبہ کرتا ہوں تیری بارگاہ میں کہ میں آئندہ جو ہے میں تائب ہوتا ہوں ان تمام گناہوں سے. تو بہترین وقت جو ہے وہ واجب نماز کو ادا کرنے کے بعد پروردگار کی بارگاہ میں اللہ تعالیٰ سے توبہ کی جائے. بہت بہت شکریہ. یہاں پہ ناظرین و حاضرین, ہمارے تمام اسٹوڈیو آڈینس جو یہاں بیٹھی ہیں, اب میں آپ سب سے گزارش کروں گا, یہ بہت بہترین موقع ہے اور شاید ایسے موقع بار بار نہیں ملتے ہیں. اگر آپ میں سے کسی کے پاس بھی کوئی ایسا سوال ہے جو آپ ہمارے علماء اکرام سے پوچھنا چاہتے ہیں, آج کا جو موضوع ہے توبہ اور مغفرت, اس کے حوالے سے اپنے لیے, اپنے والدین کے لیے, کسی کے لیے بھی اگر آپ سوال پوچھنا چاہتے ہیں, اور ہماری تمام ٹیلی ویژن آڈینس اگر آپ بھی کال ان کرنا چاہتے ہیں, ہم آپ کے لائیو کالز لے سکتے ہیں, ہمارے علماء اکرام یہیں بیٹھے ہیں. جب تک آپ ایک کوشچن پوچھیں تب تک میں ڈاکٹر صاحب آپ کے پاس آتا ہوں. اچھا یہ اگر کوئی اور بھی کوسچن ہے وہ بھی آپ کر سکتے ہیں, اگر کوئی اور موضوع کے بارے میں بھی پوچھنا چاہتے ہیں تو بے شک پوچھ سکتے ہیں. اسی موضوع سے میں آپ سے یہ پوچھوں گا کہ ہمارے لیے ایک ڈیفائن کرنے کی بیسک فرق کیا ہے؟ دیکھیے, خطا تو یہ ہے کہ آپ چلتے پھرتے اللہ کے احکامات کی نافرمانی کر جاتے ہیں جو اسلام نے ہمیں دیے ہیں, کہ اونچی آواز سے بات مت کرو, کسی سے غصے سے مت دیکھو, کسی سے نفرت سے نہ دیکھو, کسی کی چغل خوری نہ کرو, کسی سے نفرت نہ کرو. لہٰذا یہ وہ معاشرتی جرائم ہیں انسانی اخلاق کی پستی کے, انسان چلتے پھرتے اتنا خوگر ہو گیا ان گناہوں کا کہ وہ ان سے باز نہیں آتا. تو اس کی دو صورتیں, ایک تو یہ ہے کہ آپ اللہ سے ہر وقت استغفار کرتے رہیں کہ اللہ بھول ہو گئی, خطا ہو گئی, اے رب معاف کر دے. الانسان مرکب من الخطا والنسیان, خود فرمایا کہ انسان بھول اور خطا کا مرکب ہے, مجموعہ ہے. لہٰذا انسان کون سا ہے؟ انسان صحیح انسان وہ ہے کہ جو پلٹ کر آ جائے اور کہے کہ اے رب مجھے معاف کر دے, ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا, اے رب اپنی جان پہ ظلم کر لیا. لہٰذا خطا ہو جائے, بھول ہو جائے, اس سے اللہ سے معافی مانگنا چاہیے. اور دوسرا قرآن میں بتایا, ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم وندخلکم مدخلا کریما. اور پھر ایک ان تجتنبوا کبائر, دوسری آیت میں بتایا گیا کہ اگر تم سے گناہ ہو جائے تو ساتھ میں نیکیاں بھی کرتے رہو, اس سے کیا ہوگا کہ تمہاری نیکیاں تمہارے گناہوں کا بدل بن جائیں. قسم کھا لی لہٰذا اللہ کی رسول کی, تو اس کا بھی کفارہ ادا کرنا پڑے گا. تو گناہ ہو جائے اس کا کفارہ ہے, کسی نے بھی حدود اللہ میں اگر کوئی گناہ گار ہو گیا, مرتکب ہو گیا, گناہ کا کفارہ ہے. اور کفارہ دراصل وہ پلنٹی ہے جس کے ذریعے اللہ ہمیں دنیا میں معاف کرنا چاہتا ہے. جی بالکل, وہ چاہتا ہے. دیکھیے, اگر انسان آپ کو ڈرائے, دھمکی دے, اس کا مطلب ہے وہ آپ کو تباہ و برباد کرنا چاہتا ہے. جب اللہ ڈراتا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آپ کو عذاب سے بچانا چاہتا ہے, سیدھے راہ پر لانا چاہتا ہے, سیدھا راہ ملانا چاہتا ہے. جی آڈینس, اور تیسرا یہ سوال آپ ختم تو کریں, اور تیسرا جرم ہے, جرم کا تعلق معاشرے سے ہے, حقوق العباد سے ہے. لہٰذا اگر کسی نے جرم کر لیا, کوئی چوری کر لی, کسی کو زد و کوب کر دیا, کسی کو ٹارچر کر لیا, کسی کا مال ہتھیا لیا, ڈاکہ, یہ سارے کے سارے معاشرتی جرائم ہیں, اور جرائم کی سزا اللہ نے بھی تفویض کی ہے, اور ہر ملک اپنے اپنے قوانین بنا کر, تعزیری قوانین بنا کر ان جرائم کی سزا دیتا ہے. لہٰذا جرائم کا جو ہے وہ سزا سے تعلق ہے. جی, کون سوال کرنا چاہتا ہے؟ جی, کیا نام ہے آپ کا؟ جی امرین نام ہے. السلام علیکم, مجھے ڈاکٹر صاحب سے سوال کرنا ہے کہ شرک کے بارے میں ہمیں بتائیں. کیا بہن نے
دیکھیے ہم عام طور پر شرک کی ڈیفینیشن ہی نہیں سمجھے, اس کی وجہ ہے کہ ہم نے توحید کو صحیح نہیں جانا. اب دیکھیے اللہ بھی حافظ ہے, میں بھی حافظ ہوں, فرق کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی حافظ ہے, وہ اپنی ذات سے ہے جی, اسے کوئی حافظ بنانے والا نہیں ہے. اگر میں حافظ ہوں تو اللہ کی عطا سے ہوں. بے شک اللہ بھی سمیع ہے, میں بھی سمیع ہوں, انبیاء بھی سمیع ہے, فرق ہے. اللہ اپنی ذات سے سمیع, اللہ محدود سماتے ہیں, نبی بنایا, نبی اللہ کی بارگاہ میں محدود ہے, باقی اللہ کی ساری مخلوق کے لیے لامحدود ہے. اور ہم اپنی پر قیاس کریں تو ہم حادث سے محدود ہے, لم یزل ہے, اس کو زوال نہیں ہے. ہم سماتے وقتی ہیں, حادث ہیں, اور اللہ کی عطا کردہ سماعت ہے, اللہ کو کسی نے عطا نہیں کی. یہ سارے فارمولے, جس طرح ہم بولتے ہیں اللہ ابدی ہے, جنتی جنت میں جائیں گے, خالدین فیہا ابدا, وہ جنتی ابدی ہو جائیں گے جا کر, تو کیا ہم انہیں خدا مان لیں؟ نہیں جناب, وہ اگر ابدی ہوئے جنت میں جا کر تو اللہ کی عطا سے ہوئے. اللہ تبارک و تعالی ابدی ہے, ازلی ہے, اپنی ذات سے ہے, اسے کسی نے ابدی نہیں بنایا. لہذا اللہ کی صفات کے لیے سورہ اخلاص, اخلاص ہم کیوں کہتے ہیں اسے؟ خالص توحید کوالٹیز ہیں جو کسی انسان حتیٰ کہ نبی میں بھی نہیں پائی جا سکتی. اللہ حی ہے, ہم بھی حی ہے کسی زمانے میں, اللہ قیوم ہے, ہم بھی کھڑے ہو جاتے. اللہ ہمیشہ قیوم ہے, ہم حادث ہیں, کچھ وقت کے لیے قائم ہے. اللہ حی ہے, ہمیشہ سے زندہ ہے, ہم زندہ ہیں, اللہ کی عطا سے زندہ ہے, کچھ دیر کے لیے زندہ ہے. اب اللہ کی وہ پانچ صفات جو کسی مخلوق میں نہیں پائی جا سکتی, وہ سورہ اخلاص میں بیان کی گئی. اللہ احد, اللہ ایک ہے. بتائیے اللہ کے علاوہ کوئی ایک ہے؟ آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم اکیلے ضرور تھے, حضرت حوا آگئی, پھر ان کی اولاد, لم یلد ولم یولد, نہ وہ کسی کی اولاد ہے, نہ اس سے کوئی اولاد ہے. کائنات کا کوئی نبی ولی, کوئی نوع انسانی ایسی نہیں ہے, کوئی جنات میں سے ایسا نہیں ہے کہ جو لم یلد ولم یولد کی صفت رکھتا ہو. یہ اللہ کی صفت ہے. لم یکن لہ کفوا, اللہ الصمد, اللہ بے نیاز ہے, یہ بہت بڑی اللہ کی صفت ہے. نبی بے بارگاہ میں نیاز مند ہے, ٹھیک ہے نا؟ تو جب نیاز مند ہو گیا, وہ خدا نہیں ہے, وہ بے نیاز وہی ہے, وہ کسی کے لیے نیاز مند نہیں ہے, اللہ الصمد. اور پھر آگے جا کے ولم یک اللہ کفوا احد, اللہ کے ہمسر برابر کوئی نہیں ہے. تو یاد رکھیے, اللہ ہی کی ذات وہ ہے کہ نہ اس کے برابر اس جیسا کوئی خدا ہے, نہ اس کی آل اولاد ہے, نہ وہ کسی کی آل اولاد ہے, اور کوئی اس کے برابر نہیں ہو سکتا. اور اس کی بہترین ایگزامپل ہمیں اہل بیت اطہار میں ملتی ہے. اور سید الانبیاء, جب سید الانبیاء نبیوں کے سردار کی بات آ گئی, تو وہ ان کی جتنی بھی لشکر کے انبیاء ہیں, وہ سب کے سب شامل ہو گئے. جب سید الانبیاء حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگتے ہیں, اپنی جبین نیاز کو بارگاہ بے نیاز میں جھکا دیا, تو اس کا مطلب ہے کہ نبی بھی خدا کے ہمسر نہیں ہے, سارے نبی بھی, لہٰذا اس کا کوئی ہمسر نہیں ہے, نہ شیاطین میں سے کوئی ہے, نہ انسانوں میں سے, نہ جنات میں سے. لہٰذا سورہ اخلاص اللہ کی توحید خالص. شرک کیا ہے؟ ٹھیک ہے, آپ کو اچھے طریقے سے سمجھا دیا ڈاکٹر صاحب نے. اگلا سوال کون کرنا چاہے گا؟ جی دیجیے ان بہن کو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا سوال ہے کہ سود لینے والا اگر توبہ کرے تو اس کا جمع کیا ہوا جو مال ہے پہلے اسے ختم کرنا ہوگا؟ جی ہاں بالکل, اگر کوئی سودی کاروبار اور لین دین میں ہے, تو اب اگر جو اس نے کھا لیا, جزو بدن گیا, گل سڑ گیا, اس کو تو ظاہر واپس نہیں کیا جا سکتا. لیکن اگر اس نے کسی کا سودی مال لیا ہوا ہے, تو ایٹ لیسٹ یہ کہ وہ سودی مال واپس کرے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کرنے والا, بڑا رحمان بڑا رحیم. اسی طرح سے لیں گے جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بیان فرمایا ہے کہ اس مال کو جو ہے الگ کیا جائے گا, دوسرے مال کو پاک کرنے کے لیے. آپ نے جو کچھ استعمال کر لیا اس کی پروردگار کی بارگاہ میں توبہ ہے, اس کی جو ہے آپ نے نیاز و نظر کرنی ہے, آپ نے پروردگار سے استغفار کرنا ہے. بہتر یہ ہے کہ جو کار خیر میں پیسہ دیا جائے زیادہ سے زیادہ, اس کے اگینسٹ میں آپ نے جو ہے کار خیر میں پیسہ دینا ہے, لیکن سب سے پہلے اس سود کے پیسے کو الگ کرنا ہے. ٹھیک ہو گیا. اور آڈینس میں کوئی سوال پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ جی بھائی جان آپ آ جائیں. تین منٹ ہے تو میں درخواست کروں گا مختصر انجام. بالکل, میں آپ سے عرض کروں, دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے متعلق یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم, کہ دین میں غلف نہ کرو, ایگزیجریٹ نہ کرو. اب ہم بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اہل بیت کی بہت تعریف کرتے ہیں, تو کیا ایگزیجریشن ہو گیا؟ ہم ان کو بہت مقام, ان کے مناقب اور فضائل بیان کرتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ وہ غلف کیا ہے؟ وہ غلف یہ ہے کہ انہوں نے ولا تقولوا ثلاثہ,
انہوں نے کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام تین خداؤں میں سے ایک خدا ہے, اللہ کے بیٹے ہیں. عزیر ابن اللہ, یہود نے حضرت عزیر کو اللہ کا بیٹا بنا لیا. لہٰذا قرآن نے اسے شرک بھی کہا ہے, غلو بھی کہا ہے. لیکن اگر آپ نبی کی تعریف کرتے ہیں اللہ کی مخلوق میں سب سے اعلیٰ سمجھ کر, کسی اہل بیت اطہار اصحاب رسول کی تعریف کرتے ہیں, فضائل و مناقب بیان کرتے ہیں, اللہ کا بندہ سمجھ کر, اللہ سمجھ کر نہیں, نہ اللہ کا ہمسمج سمجھ کر, نہ آل اولاد سمجھ کر, وہ ان سب چیزوں سے پاک ہیں. اگر یہ سمجھتے ہیں اور پھر تعریف کرتے ہیں تو پھر نبی کی تعریف کرنا ایمان کا علم ہوتا ہے, غلو نہیں ہوتا. جی بالکل ٹھیک ہے جی. ڈاکٹر صاحب کی بات سے اتفاق کرتے ہوئے میں صرف اتنا کہوں گا, اس کی ذات اور صفات میں کسی کو شریک مت کرو. وہ وعدہ لا شریک, لائق عبادت وہی ہے. آپ نے کسی اور کو الہ سمجھا, وہ ہے غلو, کہ اس کی ذات میں آپ نے شریک کر دیا. کسی کی ذات میں شریک کرنا وہ غلو کہلائے گا. اور دوسرے کو ایک آخری سوال جانے سے پہلے ہم لے لیں جلدی سے, کیونکہ بریک پہ جانا ہے. جی بھائی جان. السلام. میرا سوال یہ تھا کہ نارملی ہم مغفرت کے لیے دعا کا کہتے ہیں, مولانا حضرات سے بھی کہتے ہیں اور نارملی اپنے جاننے والوں سے بھی, تو کیا مغفرت کے لیے خود دعا کی جائے تو زیادہ جلدی قبول ہوتی ہے؟ زیادہ مغفرت کے لیے, والدین کی مغفرت کے لیے یا اپنی مغفرت کے لیے؟ آغا صاحب آپ شروع کریں. بسم اللہ. تڑپ سے اور جتنی خوشی سے تم پروردگار کی بارگاہ میں خود کر سکتے ہو. Exactly. اس سے بہتر کون کر سکتا ہے؟ نمبر تو بعد میں آئے گا, پہلے آپ کا, آپ اپنی ذمہ داری ہے. دیکھیں میں آپ سے بتاؤں, اسی دونوں صورتیں ہیں. میں اس کو افضل اٹھا کر, چونکہ نسب سے تعلق ہے, پہلا حق آپ پر ہے کہ آپ اپنے مرحومین اور والدین کے لیے دعا مانگے, اور اس دعا کا اجر اللہ آپ کو بھی عطا فرمائے گا. یہ بڑی مزے کی بات ہے, ٹھیک ہے نا. اور اس کے بعد اگر آپ دیکھتے ہیں کوئی بہت متقی پرہیزگار دیندار بندہ ہے, مستجاب الدعوات ہے, تو ان سے بھی دعا کا کہنا دراصل آپ ہی کی دعا ہے. بالکل, دعا آپ مانگ رہے ہیں, ان کو وسیلہ بنا رہے ہیں کہ چونکہ مقرب ہے اللہ کی بارگاہ. یہ نہیں کہ آپ اطمینان سے گھر پہ بولے اور پھر ان سے کہیں. پہلا فرض آپ کا, پھر دوسرا. بہت بہت شکریہ آپ دونوں کا, ہمیشہ کی طرح قیمتی وقت نکالا. ان شاء اللہ تعالیٰ کل تک ہمیں اجازت دیں, اور ہم لے رہے ہیں ایک چھوٹا سا وقفہ. آج بہت مزہ آیا, تو بہت ساری بات چیت ہوگی. اور آڈینس نے جو سوال کے, کیا خوبصورت سوال تھے, اسی طرح کرتے رہے تو انشاءاللہ یہ محفل سجی رہے گی. جی بالکل. آمین آمین. ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا, بہت بہت شکریہ. اور ہمارے تمام ویورز کو یہ یاد دلاتے رہیں کہ اس شو کو سپانسر کیا ہے کوکا کولا اور سرف ایکسل نے. ہم ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں. سی یو ان جسٹ منٹ.